أشهد أن محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. صدق الله العظيم. अब जो दो सूरतों का जोड़ा आ रहा है, सूरतुल आला और सूरतुल गाशिया, इन दोनों के बारे में ये बात तो आप में से बहुत से हज़रात के इल्म में होगी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था कि जुमा और ईदैन की नमाजों में आप इन सूरतों की क़िरात फरमाते थे, पहली रकत में सूरतुल आला, दूसरी रकत में सूरतुल गाशिया। और उसकी वजह भी साफ समझ में आ जाती है, इन दोनों में तज़कीर का हुक्म है हुज़ूर को। फ़ज़क्किर इन्नमा अंता मुज़क्किर, फ़ज़क्किर नफ़ाति ज़िक्रा। तो चूंकि जुमा और ईदैन में खुतबा है, बाकी नमाजें जो हैं वो तो सिर्फ कुरान पढ़ा जाता है, लेकिन ये कि जिन नमाजों के साथ खुतबा है उसमें वो तज़कीर है, याद दहानी है, और उसके हवाले से फिर ये सूरतें जो है हुज़ूर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन नमाजों के लिए गोया के मुंतखब की। सब्बिह इस्म रब्बिकल आला, पाकी बयान करो अपने उस रब के नाम की जो बहुत बुलंदो बाला है। नाम का लफ्ज यहां क्यों कहा गया? इसलिए कि हमारा जो भी कोई जहनी रिश्ता हो सकता है अल्लाह ताला के साथ, जहां तक उसकी जात है, वराउल वरा सुम्मा वराउल वरा सुम्मा वराउल वरा, उसका कोई तसव्वुर हमारे लिए मुमकिन नहीं, हमारे तखय्युल से तसव्वुर से वराउल वरा सुम्मा वराउल वरा। हमारा जो भी उसके साथ जहनी कल्बी रिश्ता है उसके नामों के हवाले से है। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदउहु बिहा, लिहाजा तस्बीह भी होगी अल्लाह की, तहमीद भी होगी तो अल्लाह के इन अस्मा के हवाले से होगी। अल्लज़ी खलक फसव्वा वल्लज़ी कद्दरा फहदा, ये चार अल्फाज जो है बहुत काबिल तवज्जो है। जैसे कि इससे पहले हम पढ़ चुके हैं कि तीन अल्फाज में तखलीक के अमल को अल्लाह ताला ने वाज़े किया तकसीम करते हुए, वल्लाहुल खालिकुल बारीउल मुसव्विर। एक शय का पहले एक जहन में नक्शा बनता है, फिर उसका बिलफेल उसको फिर बाहर जो है उसका वजूद आता है, फिर उसके फिनिशिंग टचेज होते हैं, फिर तस्वीर है उसकी। अल खालिक अल बारी अल मुसव्विर, ये सूरह हश्र के आखिर में जो अस्मा का गुलदस्ता है सबसे बड़ा कुरान हकीम में, उसमें आखिर में यही तीन है। यहां चार अल्फाज हैं, खलक फसव्वा, इसको हम यूं समझ सकते हैं कि एक है किसी चीज का जो असल हयूला है वो तैयार कर दिया जाए, जिसकी सादा तरीन मिसाल यह है कि बिल्डिंग है उसका स्ट्रक्चर खड़ा हो गया। अब उसके बाद तस्विया है, इसकी छान फटक करके और इसके संवारना है, इसको इसके अंदर डेकोरेशन है, इसके अंदर मुख्तलिफ जो है खूबसूरती की चीजें पैदा करनी है, ये तस्विया है। तो तखलीक ढांचा खड़ा हो जाना, और तस्विया फिर उसके अंदर तमाम चीजों को बेहतर से बेहतर अंदाज में फिनिशिंग टचेस देना। वल्लज़ी कद्दरा फहदा, अब हर शय की जो कि इन दो मराहिल से गुजर चुकी है, तखलीक और तस्विया के दो मराहिल से, अब उसके लिए एक अंदाजा मुकर्रर किया जाता है, इसकी क्या कैपेबिलिटीज हैं, इसकी क्या पोटेंशियलिटीज हैं, या यूं कहिए इसकी क्या लिमिटेशन हैं। अब एक इंसान है, अशरफुल मखलूकात है, लेकिन उसकी ये लिमिटेशन है कि वो उड़ नहीं सकता। परिंदा है, छोटी सी चिड़िया है, उड़ती फिरती है। तो हर एक नौ की लिमिट्स हैं, हर एक नौ के लिए अल्लाह ताला ने उसकी एक तकदीर, उसका एक अंदाजा जो है मुकर्रर कर दिया है। फिर अनवा की तकदीर मुकर्रर, इंसानों की भी तकदीर है, वो जो मैं बता चुका हूं, शाकिला जो बनता है, वो जो भी जीन्स आए हैं वो तो उसके गोया के गिवन है उसके लिए। किसी को जहानत वाले मिले हैं, किसी के अंदर जिस्मानी कुव्वत वाले ज्यादा हैं, किसी में कोई और वस्फ है, तो ये भी उसके लिए गिवन है, और इससे उसका शाकिला तैयार हो जाता है, उसकी शख्सियत का एक सांचा बनता है। अब जाहिर बात है कि उसके अंदर जो भी अब वो मेहनत करेगा इसके अंदर अंदर करेगा, इस सांचे से बाहर नहीं निकल सकता। जैसे अंग्रेजी की कहावत कह लीजिए या जो भी उसे कहें, कि वो कहते हैं कि यू कांट आउट ग्रो योर स्किन, ये खाल जो है हमारे जिस्म पर चढ़ी हुई है, आप कितने ही मोटे हो जाए, मैं और कितना ही फैल जाऊं, लेकिन खाल से बाहर तो नहीं निकलूंगा, खाल वो फैलती चली जाएगी, तो खाल के अंदर रहना है। इसी तरह वो जो सांचा बन गया है इंसान की शख्सियत का, नेकी करेंगे तो उसी के अंदर अंदर करेंगे,
بدی کریں گے تو اس کے اندر اندر کریں گے. اب اس کی کوانٹٹی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں فیصلہ کن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ یہ دیکھ لے گا کہ اس شخص کے اندر کتنی کیپیبلٹی تھی, اس کے حساب میں اس نے کیا کیا. ایک شخص 100 درجے تک جا سکتا تھا, وہ گیا ہے 50 درجے تک. ایک شخص جا ہی سکتا تھا 50 تک اور وہ 50 تک چلا گیا, تو 50 تک جو ہے وہ 100% کامیاب ہو گیا اور یہ جو ہے ناکام شمار ہو جائے گا. تو یہی بات جو ہے میں نے وضاحت پہلے بھی کر دی تھی کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, کسی بھی جان کو اللہ تعالیٰ مکلف نہیں ٹھہرائے گا, رسپانسیبل نہیں ٹھہرائے گا مگر اس کی وسعت کے مطابق. یہ انڈیویجول سا جو ہے وسعت ہر شخص کی, اس کا شاکلہ یہ گویا کہ اس کی ذاتی تقدیر ہے. فہدا چوتھی چیز ہے کہ ہر شے کا ایک اندازہ مقرر کرنے کے بعد پھر ایک جبلی ہدایت اس کو دے دی جاتی ہے, چلو ادھر. پہلی جبلی ہدایت ہے جس کا ذکر آ جائے گا ابھی تھوڑی دیر کے بعد. جبلی ہدایت جو ہے وہ ہر بکری کے اندر ہدایت ہے کہ یہ چیز تمہارے کھانے کی ہے, یہ کھانے کی نہیں ہے. بہترین گوشت اس کے سامنے ڈال دیجئے, وہ تو نہیں کھائے گی, تو جبلی ہدایت ہے اس کی. اور گوشت کے اور جو ہے آپ شیر کے سامنے بہت اچھی سبزیاں ترکاریاں لا کر ڈال دیجئے, وہ دیکھے گا بھی, تھوکے گا بھی نہیں ان کو, اسے گوشت چاہیے. یہ ہے ہر جبلی ہدایت. پھر جبلی ہدایت کے اوپر پھر ہدایت کے اور مراحل ہیں جو اللہ تعالیٰ دیتا ہے, پھر وہ اپنی کتابیں نازل فرماتا ہے, اپنے نبی بھیجتا ہے. یہ گویا کہ ہدایت کی تکمیل ہے, ورنہ ہدایت تو بنیادی طور پر جو ہے ہر جبلت کے اندر بھی اللہ نے ودیت کر دی ہے. تو یہ ہر کریشن کے لیے یہ چار الفاظ جو یہاں آئے, سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا والذی اخرج المرعى, وہی ہے کہ جو نکالتا ہے چارہ زمین سے. فجعلہ غصان احوا, جو شروع میں تو گھاس اگی ہے تو بڑی خوبصورت ہریاول جو ہے, اس کے بعد جو ہے اس کے بعد وہ سیاہ پڑ جاتا ہے اور چورا چورا ہو جاتا ہے. سنقرئک کا فلا تنسا, اے نبی ہم آپ کو پڑھا دیں گے آپ بھولیں گے نہیں. یہ بھی وہی بات ہے جو سورہ قیامہ میں آ چکی ہے, ولا تحرک لا تحرک بھی لسانہ کرے تا جلا بھی ان علیہ نہ جمع ہو, قرآن ہمارے ذمے ہے, آپ یہ مشقت زیادہ اپنے اوپر نہ لیں, یہ ہم کام کر دیں گے, آپ کے سینے میں اس کو جمع کر دیں گے اور پڑھوا دیں گے, ترتیب بھی بتا دیں گے. سرکلوں کا فلا تنسا الا ما شاء اللہ, سوائے اس کے جو اللہ چاہے. تو اگر اللہ چاہے, فرض کیجئے اس لیے بات کو واضح کرنے کے لیے, اللہ بلانا چاہے گا تو آپ لاکھ اپنی زبان کو حرکت دیتے رہے, اللہ تعالیٰ کی قدرت سے تو آپ باہر نہیں نکل سکتے, آخر اللہ تعالیٰ قدیر ہے اللہ شے پر. لیکن یہ کہ یہ صرف اس امکان کو ظاہر کرنے والی بات ہے, اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس سے یہ نکل آتا ہے کہ قرآن مجید کی کوئی آیت جو ہے اللہ نے بھلوا بھی دی محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ایسے ہی ہے, قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین, اگر اللہ کا کوئی بیٹا ہو تو سب سے پہلے میں پوجوں گا اسے. تو یہ اس طرح کی چیز ہے. الا ما شاء اللہ انہ یعلم الجہر وما یخفا, وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تو جانتا ہے, خواہ کوئی بلند آواز سے بات کہی جائے خواہ اسے چھپایا جائے. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى, اب یہ لفظ یہاں نوٹ کر لیجئے, یہ آگے بڑھ کر ایک مضمون کھلے گا اس سے. اور سہج سہج تیسیر, یسر سے باب تفیل آسان کرنا, اور سہج سے تھوڑا تھوڑا رفتہ رفتہ ہم آپ کو آسان بنا دیں گے. کس چیز کے لیے؟ یسرا, وہ بڑی جو آسانی ہے جنت وہاں پہنچائیں گے, اور جو بڑی کامیابی ہے دنیا میں دین کا غلبہ وہاں بھی پہنچا دیں گے, لیکن سہج سہج ہوگا. اس کے لیے اپنا ایک تدریج ہے جو ہماری حکمت میں ہمارے علم میں ہے. ویسے ہم چاہیں آنے واحد میں کر دیں, دین کا غلبہ ہو جائے, کوئی رہے نہ دشمن, آنے واحد میں تمام انسان جو ہے اور تمام جنات کو ابو بکر جیسا بنا دیں, ہم بنا سکتے. لیکن یہ کہ ہماری جو حکمت تخلیق ہے اس میں یہی ہوگا, تحصیل آہستہ آہستہ, اور یہ فلسفہ آگے چل کر بہت کھلے گا. وَلُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى فَذَكِّرْ إِن نَّفَعَتِ الذِّكْرَى, آپ تو یاد دہانی کراتے رہیے اگر فائدہ دے سمجھانا. اور اس میں در حقیقت یہ ہے کہ ذکر جو ہے اللہ تعالیٰ کا اور اللہ تعالیٰ کی تذکیر جو ہے, اگر تو کہہ دیا ہے یہاں پر اگر فائدہ پہنچائے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اگر فائدہ پہنچائے تبھی تذکیر کی جائے, اس لیے کہ آگے آ رہا ہے سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَى, یعنی آپ اگر تذکیر کریں گے تو جس کے دل میں کچھ خوف ہے اس کو تو فائدہ ہو جائے گا نا. آپ تذکیر فرما رہے ہیں, نئی وہی آ گئی ہے, اسے آپ نے پڑھ کر سنایا ہے, وہ جن کو پرواہ نہیں ہے ان کو تو فائدہ نہیں ہوگا, لیکن آپ کے اہل ایمان ساتھیوں کے علم میں اضافہ ہوگا, ان کے اندر اور جو ہے ایمان جو ہے بڑھے گا. سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَى وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى, البتہ جو شقی ہے بدبخت ہے وہ اس سے اس کا اپنا پہلو کترا جائے گا, وہ پہلو موڑ لے گا.
الذي يصل النار الكبرى, جس کا انجام پھر یہ ہونا ہے کہ وہ بڑی آگ میں جھونکا جائے گا, داخل ہوگا بڑی آگ میں. ثم لا يموت فيها ولا يحيى, پھر نہ اس میں وہ مرے گا اور نہ زندہ رہے گا, نہ زندوں میں نہ مردوں میں. لا تبقي ولا تذر, سورہ مدثر میں جو آیت آئی تھی, ثم لا يموت فيها ولا يحيى, پھر نہ اس میں اس کو موت آئے گی, نہ وہ زندوں میں ہوگا نہ مردوں میں. قد افلح من تزكى, یقیناً کامیاب ہو گیا وہ, یہ مضمون بھی آگے اب پھیلے گا اور بڑھے گا, ترقی کرے گا. قد افلح من تزکا, بے شک کامیاب ہوا وہ کہ جس نے تزکیہ حاصل کر لیا, اپنے آپ کو پاک کر لیا. یعنی انسانی روح جو ہے وہ اس جسم میں جب قید کی گئی ہے, بنایا گیا بہت بلند, ان لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, پھر ڈالا ہے اس میں, اس حیوانی جسد کے اندر, ثم رددناه اسفل سافلین, اب یہ کہ یہاں سے وہ چڑھائی چڑھنی پڑے گی, یہاں سے اوپر اٹھنا ہوگا آپ کو, محنت کرنی ہوگی ہر انسان کو, تزکیہ کرنا ہوگا فلاح حاصل کرنے کے لیے, کچھ اپنے جذبات کو کنٹرول کرنا ہوگا, کچھ اپنی شہوات کو دبانا ہوگا, اپنے نفس کا ضبط نفس کا سامان کرنا ہوگا, کچھ اپنی روح کی تقویت کا سامان کرنا ہوگا. جیسے کہ یہ دو طرفہ پروگرام رمضان کا ہے کہ دن میں روزہ رکھو اور اس جو حیوانی وجود ہے اسے ذرا کمزور کرو, تھوڑا سا مضمحل کرو, تاکہ اس کا دباؤ جو ہے اس روح ربانی کے اوپر, اس بدن میں کچھ کمی آئے. رات کو کھڑے ہو جاؤ اور اس روح کے اندر آبیاری, اس کے اوپر قرآن کے انوار کی بارش کرو, اس سے یہ کہ یہ روح تازہ ہوگی, زندہ ہوگی, اپنے رب کی طرف متوجہ ہوگی. یہ ہے عمل تزکا. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى, اور اس نے کیا دیا نام اپنے رب کے نام کا ذکر کیا اور پھر نماز پڑھی. تو اس میں یہ کہ یہی شکل ہو چکی ہے جمعے کے اندر, پہلے جو ہے تذکیر کے لیے خطبہ ہوتا ہے, خطبہ جو ہے تذکیر کے لیے ہے. چنانچہ جو حدیث ہے مسلم شریف میں, حضور کا معمول کیا تھا جمعے کے لیے, وہ جب ہم سورہ جمعہ پڑھ رہے تھے, یہ باتیں اس وقت بیان کرنے کی تھی, لیکن یہ کہ وہ ہر روز کا جو ایک نصاب ہم بنا لیتے ہیں وہ بڑی بڑی اہم چیزیں بھی بعض اوقات رہ جاتی ہیں. حضور کا معمول کیا تھا, کان للنبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبتان, یجلس بینہما یقرا آیات القرآن ویذکر الناس. حضور کے دو خطبے ہوتے تھے, اس کے درمیان آپ بیٹھتے بھی تھے تھوڑی دیر کے لیے, حالانکہ خطبے آپ کے ہوتے تھے بہت ہی مختصر, کوئی تھکان کی وجہ سے نہیں آپ بیٹھتے تھے. میرے نزدیک یہ کہ جو دو رکعتیں ہیں ظہر کی, اس کے قائم مقام ہے یہ دو خطبے. ظہر کی چار رکعتیں ہیں فرض, اور جمعے کی رہ گئی دو, تو دو رکعتوں کے قائم مقام یہ دو خطبے ہیں, اس کو ظاہر کرنے کے لیے حضور وقفہ ڈال کر اور ان کو دو خطبے بناتے تھے. لیکن اس خطبے میں کرتے کیا تھے, یقرأ آیات من القرآن, قرآن مجید کی آیات پڑھ کے سناتے تھے, ویذکر الناس, لوگوں کو یاد دہانی کراتے تھے. اور اس میں معاملہ کیا تھا, ازدل خیزت بردل ریزت, زبان کا حجاب تھا ہی نہیں, حضور کی زبان عربی اور جو سننے والے بیٹھے ان کی زبان عربی, تو لمبے چوڑی بات کی ضرورت بھی نہیں تھی, ہمیں تو معنی بتانے پڑتے ہیں, اس کا مفہوم بتانا پڑتا ہے, تب ترجمہ کرنا پڑے گا, کوئی نحوی اشکال ہو وہ بتانا ہوگا, انہیں کوئی ضرورت نہیں تھی. مختصر ترین خطبہ ہوتا تھا اور اس میں تذکیر, یاد دہانی. اور اسی میں آتا ہے اصل میں وہ حدیث جو آتی ہے کہ وہ جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ وہاں اللہ تعالیٰ, اللہ کے نبی نے بتایا ہے کہ جو پہلی گھڑی میں, اگرچہ اس میں اختلاف ہے کہ اس سے مراد کیا ہے, ایک رائے تو یہ ہے کہ اشراق کے وقت جو لوگ پہنچ گئے مسجد میں, گویا کہ وہ پہلی ساعت میں مسجد میں آ گئے جمعے کے روز, ان کو اتنا ثواب ملے گا جتنا کہ ایک اونٹ کی قربانی سے ہوتا ہے. جو دوسری ساعت میں آئیں گے انہیں اتنا ثواب ملے گا جتنا گائے کی قربانی کا, تیسری ساعت میں آئیں گے ان کو اتنا ثواب ملے گا جتنا ایک بکری یا میڑھا جو ہے اللہ کی راہ میں قربان کیا, چوتھی ساعت میں آئیں گے ان کے لیے ایسا ہے کہ ایک جو مرغی ہے وہ اللہ کی راہ میں صدقہ کر دی, اور جو پانچویں میں آئیں گے وہ ایسے جیسے کہ ایک انڈا اللہ کی راہ میں خیرات کر دیا. اس کے بعد جو آتا ہے تو جو فرشتے بیٹھے ہوتے ہیں مسجدوں کے دروازوں پر اور ان کے رجسٹر ہوتے ہیں, ان میں حاضری کا اندراج کرتے ہیں وہ. اس کے بعد جب امام کا خطاب شروع ہو جاتا ہے, لیکن وہاں خطبہ ہوتا تھا, خطاب نہیں, ہمارے ہاں تو پھر دو چیزیں ہو گئی, ایک اردو کی تقریر پھر ایک خطبہ. جب امام کا خطبہ شروع ہو جاتا ہے تو اس کے بعد فرشتے اپنے رجسٹر بند کرتے ہیں, یستمعون الذکر, وہ بھی اس ذکر کو سننے میں مصروف ہو جاتے ہیں. یعنی اب جو آنے والے ہیں ان کا اندراج نہیں ہوتا. اب اس میں جو تعویل کی علماء نے, اور علماء میں سے شاہ ولی اللہ دہلوی کی بھی تعویل ہے یہ کہ ایک تو یہ کہ اس سے مراد یہ ہماری ساعتیں نہیں ہیں بلکہ کچھ خفی ساعتیں ہیں یہ, اگرچہ مجھے اختلاف ہے ان کی رائے سے. البتہ دوسری بات انہوں نے جو کہی ہے
کہ اس میں جو اندراج نہیں ہوتا وہ اس معنی میں کہ فضیلت اب نہیں رہی، فضیلت گئی، فرض کی ادائیگی تو ہو جائے گی، چاہے خطبے کے دوران بھی آپ پہنچ گئے ہیں تب بھی جمعے کی فرض کی ادائیگی تو ہو جائے گی، لیکن فضیلت کا معاملہ دفتر فضیلت ہے جو فرشتے بند کرتے ہیں، اب آپ کا اندراج نہیں ہوگا جب امام نے خطبہ شروع کر دیا۔ تو وہ ہے کہ ذکر اسم رب ہی، پہلے خطبے میں اللہ کا نام لیا، ذکر کیا، پھر نماز پڑھی، یہ ترتیب گویا کہ جمعے کے اندر ہو رہی ہے۔ بل تو سرون الحیات الدنیا، تمہارا اصل مرض کیا ہے؟ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، میں نے یہی کہا تھا نا کہ بما قدم واخر، کسے آگے رکھا کسے پیچھے رکھا، سارا فیصلہ تو اس میں ہے، مقدم آخرت ہے اور دین ہے یا دنیا ہے، یا تو آپ نے مقدم بنا دیا آخرت کو تو جتنی دنیا مل جائے اللہ کا فضل ہے، اللہ کی طرف سے دین ہے، بونس ہے، لیکن اگر آپ نے مقدم بنا لیا دنیا کو تو پھر آپ گئے۔ بس یہ ہے سارا کانٹے کی بات جو ہے، تو اس حوالے سے بل تو سرون الحیات الدنیا کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الاخرہ، تمہارا اصل مرض یہ ہے، تم اس عاجلہ سے محبت کرتے ہو، اس کا نفع بھی نقد نقصان بھی نقد، تکلیف بھی فوراً محسوس ہو گئی اور راحت بھی فوراً محسوس ہو گئی، اور آخرت کی نفع نقصان بھی قرض ہے، ادھار ہے، اس کی تکلیف اس وقت محسوس نہیں ہو رہی، انگارے بھر رہے ہیں اپنے پیٹ کے اندر لیکن وہ انگارے اس وقت پیٹ کو جلا نہیں رہے ہیں، وہ انگارے ظاہر ہو جائیں گے قیامت کے اندر، وہ جلائیں گے اس وقت، لیکن انگارے بھر اس وقت رہے ہو۔ جو فرمایا کہ جو یتیموں کا مال ہڑپ کرتے ہیں ناحق طور پر، یا اولئک ما یاکلون فی بطونہم الا نار، وہ آگ بھر رہے ہیں اپنے پیٹوں کے اندر، لیکن اس وقت وہ آگ ٹھنڈی ہے، شوگر کوٹڈ ہے، اوپر اس کے انسولیشن ہے، وہ آپ کے معدے کو جلاتی نہیں جا کر، لیکن وہی ہے تو آگ۔ بہرحال تم ترجیح دیتے ہو دنیا کو، والآخرت خیر و ابقا، جبکہ آخرت بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والی ہے۔ ان ھذا لفی الصحف الاولی، یہی بات تھی پرانے صحیفوں میں، اصل میں یوں سمجھیے کہ جو کانٹے کی بات ہے وہ یہ ہے، جو اصل شے ہے ہدایت اور ضلالت کی جو بات ہے، راز وہ یہ ہے، کس کو مقدم کس کو مؤخر، دنیا یا آخرت۔ صحف ابراہیم و موسیٰ، صحف اولی یعنی ابراہیم کے صحیفے اور موسیٰ کے صحیفے، ان کا ذکر پہلے بھی آیا ہے، تو موسیٰ کے صحیفے ہمیں معلوم ہے، ابراہیم کے نہیں۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا، میری ایک رائے ہے کہ جو ہندوؤں کے ہے اپنشد، وہ میرے نزدیک صحف ابراہیمی کی بگڑی ہوئی بدلی ہوئی شکلیں۔ you